हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। जी आज हमारा टॉपिक है डेवलपमेंट एंड स्ट्रक्चर ऑफ सीड की स्ट्रक्चर और उसकी डेवलपमेंट के हवाले से आज हम उसको पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 14 है बायोलॉजी का, लेक्चर नंबर 15 है, 10th क्लास है। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले पहले हमने पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, लाइफ साइकिल में। तो जब मेल और फीमेल एग और स्पर्म जो हैं आपस में कन्वर्ट होते हैं, कंबाइन होते हैं, फ्यूज़ होते हैं, तो इस फ्यूजन के अमल को हम किस चीज़ का नाम दिया था? फर्टिलाइजेशन का। तो उस फर्टिलाइजेशन के नतीजे में जो हमें प्रोडक्ट हासिल हुए हैं वो क्या था? फ्यूजन, एग और स्पर्म की जो फ्यूजन होती है, तो उसके नतीजे में जो प्रोडक्ट हासिल हुआ है, रिज़ल्ट हासिल हुआ है, उसको हम क्या कहते थे? ज़ाइगोट का नाम दिया था हमने। तो ज़ाइगोट से क्या बना? एम्ब्रियो बना। ज़ाइगोट भी डिप्लॉयड है और एम्ब्रियो भी डिप्लॉयड है। माइटोसिस हुई, ज़ाइगोट की माइटोसिस होने के बाद एम्ब्रियो बना। एम्ब्रियो से सीड कोट बना, सीड बना। तो उसके नतीजे में ये प्रोसेस चलता गया। तो इस अमल में ये दोनों जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में ये लाइफ साइकिल कंप्लीट हुआ। तो इस नतीजे में जो प्रोडक्ट हासिल हुआ, तो इस नतीजे को हम क्या कहते हैं? डेवलपमेंट। और सीड की जो डेवलपमेंट हुई कैसे, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। तो एंजियोस्पर्म के अंदर अगर बात करें एंजियोस्पर्म के हवाले से, फ्लावरिंग प्लांट के हवाले से, तो उसके 3 डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। 3 मुख्तलिफ जो हैं डिस्टिंक्ट जो हिस्से हैं, मुख्तलिफ हिस्से हैं, उसको हम इश्तराक करते हैं। फर्स्ट जो है, एम्ब्रियो से क्या हासिल होता है? ज़ाइगोट हासिल हुआ है, पहले हमने पढ़ा था। तो एम्ब्रियो से क्या हासिल होता है? ज़ाइगोट। ज़ाइगोट से क्या होते हैं? ज़ाइगोट से एम्ब्रियो हासिल होता है। तो एम्ब्रियो से ज़ाइगोट बना है। यानी ज़ाइगोट से क्या बनता है? एम्ब्रियो। एम्ब्रियो से सीड बनता है। तो दूसरे नंबर पर एंडोस्पर्म जो न्यूक्लियस, उससे क्या हासिल होता है? एंडोस्पर्म टिश्यू हासिल होते हैं। तो ये क्या है? एंडोस्पर्म टिश्यू क्या है? एज ए खुराक है, किसके लिए? एम्ब्रियो के लिए। एम्ब्रियो के लिए जो नया, जो छोटा जानदार प्लांटलेट्स है, छोटा जानदार है, ये छोटा बच्चा है, ये छोटा ऑर्गेनिज्म है, या छोटा प्लांट्स है, तो उसके लिए ये क्या है? एंडोस्पर्म टिश्यू एक ग़िज़ा है। तो नंबर 3 पर है ओव्यूल की जो वाल होती है, जो दीवार होती है ओव्यूल की, तो उसको हम क्या कहते थे? सीड कोट का नाम दिया। हम सीड कोट को हमने वो हासिल हुई। तो यहाँ पर भी हम इस सीड कोट को दोबारा देख लेते हैं। सीड कोट है क्या चीज़? ये सीड कोट जो है, अगर सख्त हो जाए, थिक हो जाए, मोटा भी हो जाए और सख्त भी हो जाए, तो इसको हम क्या कहते हैं? ये किसका होगा? फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर कोकोनट का सीड जो है हमेशा सख्त होता है और मोटा होता है। जबकि अगर कमज़ोर हो, पेपर हो, छोटा हो, मोटा ना हो, पतला हो, तो इसको हम क्या कहते थे? पीनट का जो है वो सीड कोट होता है। बहुत सख्त नहीं होता, छोटा कमज़ोर होता है। अगर फंक्शंस के हवाले से बात करें, सीड कोट के 2 फंक्शन हैं। ये प्रोटेक्ट करता है एम्ब्रियो को। दूसरा जो है, मैकेनिकल इंजरी को क्या करता है? कहाँ से? मैकेनिकल इंजरी से हमें एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करता है। क्लियर होगी बात? तो इसमें यहाँ पर जो स्ट्रक्चर बताई गई है, ये क्या है? ऊपर वाला जो पोर्शन होता है, इसको हम क्या कहते हैं? प्लोम्यूल का नाम देते हैं। और नीचे वाले जो ये है, इसको हम रेडिकल का नाम देते हैं। ये क्या है? सीड है, सीड कोट है। तो अंदर वाला जो सुराख होता है, इसमें हैलम की मिसाल दी गई है। हैलम क्या है? स्केयर। स्केयर कहते हैं सुराख को। हैलम जो है एक सुराख है, किसके अंदर मौजूद होता है? एम्ब्रियो के अंदर मौजूद होता है। ये जो सकार होता है, जो सकार ऑन सीड कोट, सीड कोट के ऊपर जो सकार होता है, उसको हम क्या कहते हैं? हैलम का नाम होता है।
علم پڑھی پہلے ہم نے اس میں یہاں پر پڑھی تھی گردے کے اندر، وہاں پر جو ہے کمزور سے ایک خالی سوراخ ہوتا ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، حلم کا نام دے دیا تھا ہم نے۔ یہاں پر بھی جو ہے جو سکار ہوتا ہے سیڈ کوٹ کی، ہم اس کو کیا کس چیز کا نام دیتے ہیں، حلم کا نام دیتے ہیں۔ یہ خالی جگہ جو ہوتی ہے، خالی جو داغ نما شکل جو ہوتی ہے، اس کو حلم کا نام دیتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہاں پر ایک کارٹیلیڈن بنی ہوئی ہے۔ یہ کارٹیلیڈن کیا ہے، وہ دو مختلف ہوتی ہیں کارٹیلیڈن کی، ایپیکاٹائل ہیپوکاٹائل، دو طرح کی جو ہیں کارٹیلیڈنز ہوتی ہیں۔ کارٹیلیڈنز میں اگر ایپیکاٹائل کی بات کریں تو ایمبریو جو سٹیم ہوتی ہے اباؤ دا کارٹیلیڈن کے اوپر جو ہے سٹیم کا بن جانا، اس عمل کو ہم نام دیں گے ایپیکوٹائل کا۔ جبکہ ہیپوکاٹائل کی بات کریں تو ایمبریو جو سٹیم ہوتی ہے بلو دا کوٹیلیڈن کے جو نیچے موجود ہو، تو اس عمل کو ہم نام دیں گے ہیپوکوٹائل کا نام دیں گے۔ یہاں پر کیا ہوتی ہے، سیڈ سٹور ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے، سٹور ہوتی ہے سیڈ، اور نیوٹرینٹس کو بھی سٹور کرتی ہیں۔ سچ ایز کچھ ایسے ہوتے ہیں جب آپ دیکھتے ہیں تو اس میں آئلی پروڈکٹ ہمیں حاصل ہوتے ہیں۔ جب آپ دیکھتے ہیں بادام کو دیکھ لیں تو اس میں جب اندر سے نکالتے ہیں گلی وغیرہ کو تو محسوس ہوتی ہے جو چھوٹا سا جو اوپر کی جانب ہوتا ہے لیس دار مواد ہوتا ہے، تو اس کو ہم کس چیز کا نام دیتے ہیں، ایمبریو کا نام دیتے ہیں، ایمبریو کا۔ ٹھیک ہو گیا، ایمبریو وہاں پر سٹور ہوتا ہے، کچھ ایلی پروڈکٹ کو بھی سٹور کرتا ہے، کچھ سٹارچ ہوگی، پروٹین ہوگی، سچ ہے کچھ میٹھے ہوتے ہیں، کچھ ایلی ہوتے ہیں، کچھ فیٹس نما ہوتے ہیں، کچھ کاربوہائیڈریٹس ہو گئے، ان کو کیا کرتا ہے ایز اے خوراک کے طور پر یوز ہوتی ہیں اینڈوسپرم، کس کے لیے، ایمبریو کے لیے۔ یہ سارے پروڈکٹ کیا ہوتے ہیں، ہمیں حاصل ہوتے ہیں۔ دوبارہ دیکھ لیتے ہیں ڈیولپمنٹ، اگر بات کریں اسٹرکچر کے حوالے سے، اس میں زائگوٹ بنتا ہے، سٹارٹ میں ایمبریو سے زائگوٹ بنتا ہے، زائگوٹ سے ایمبریو بنتا ہے، ایمبریو سے سیڈ بنتا ہے، سیڈ کہاں سے بنتا ہے، اوویول کی یا وال سے بنتا ہے۔ اگر اووری کی بات کریں، فروٹ کی بات کریں تو وہ کیا بنتا ہے، اووری کی جو وال ہوتی ہے جوسی ہو جاتی ہے تو وہاں سے فروٹ بنتا ہے۔ تو اینجیوسپرم میں پلانٹ 3 پارٹس اور 3 مختلف حصے ہوتے ہیں، ایمبریو سے زائگوٹ سے یعنی ایمبریو، اینڈوسپرم نیوکلس سے اینڈوسپرم ٹیشو بنتا ہے، سیڈ کوٹ کہاں سے بنتا ہے، اوویول کی وال سے۔ اور سیڈ کوٹ کی بات کریں، سیڈ کوٹ کیا ہوتے ہیں، سخت ہوتے ہیں، وہ ڈیولپ ہوتے ہیں کہاں سے، انٹیگومنٹس سے کے ذریعے، وال آف اوویول کے ذریعے۔ کچھ پلانٹ میں تھن ہوتے ہیں، پیپر نما شکل اس کی ہوتی ہے، کمزور ہوتے ہیں تو کیس کے اندر، پینٹ کے اندر، جبکہ کچھ پلانٹ ایسے جس میں سخت ہوتے ہیں پینٹ کے اندر، جبکہ کچھ سخت ہوتے ہیں، موٹے ہوتے ہیں، تو اس کو ہم کس چیز کا نام دیتے ہیں، کس چیز کا، کوکونٹ کے پلانٹ کے اندر ہوتے ہیں۔ اس کا اسٹرکچر، اگر اس کی فنکشنز کی بات کریں، یہ مکینیکل انجری مہیا کرتا ہے، یہ پروٹیکٹ کرتا ہے، تحفظ دیتا ہے کس کو، ایمبریو سے، ایمبریو کو تحفظ دیتا ہے مکینیکل انجری سے جو ڈرائنگ کنڈیشن جب ہو رہی ہو۔ کچھ اس میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے ہیلم کی، ہیلم کیا ہے، اس میں سکار ہوتی ہے سیڈ کوٹ کے اوپر، خالی جگہ داغ نما بن جاتا ہے تو اس کو ہم ہیلم کا نام دیتے ہیں۔ یہاں پر اسٹرکچر میں دکھایا گیا، اوپر والی جو پورشن ہوتی ہے اس کو پلومیول کہتے ہیں، نیچے والا جو پورشن ہوتی ہے اس کو ریڈیکل کہتے ہیں۔ یہاں سے پلومیول سے شوٹ بن نکلتی ہے، جبکہ ریڈیکل سے ہمیں کیا نکلتی ہے، روٹ نکلتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہاں سے پتے وغیرہ نکلتے ہیں، یہاں سے جڑ نکلتی ہے۔ ہیلم جو ہے کارٹیلیڈن یہاں پر ہوتے ہیں، دو طرح کارٹیلیڈن ہوتی ہیں، ایپیکوٹائل اور ہیپوکوٹائل۔ ایپیکوٹائل ایمبریو سٹیم سے اگر اوپر آ جائے تو اس کو ہم کارٹیلیڈن کو کیا کہتے ہیں، ایپیکوٹائل، جبکہ نیچے آ جائے ایمبریو سٹیم کے نیچے ہو تو اس کو ہم کارٹیلیڈن کہتے ہیں، ہیپوکوٹائل کہتے ہیں۔ تو یہ کچھ ایسے پروڈکٹ، کچھ ایسے پلانٹ بھی ہوتے ہیں جو کیا کرتے ہیں، اولی پروڈکٹ کو حاصل کرتے ہیں، پیدا کرتے ہیں، جو ایز اے خوراک کے طور پر یوز ہوتی ہیں، اینڈوسپرم ٹیشو، جیسا کہ سیڈ میں فوڈ کے طور پر سٹارچ ہوگی، پروٹین ہوگی، کاربوہائیڈریٹ ہوگی، فیٹ ہوگی، یہ حاصل ہوتے ہیں۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم جرمینیشن کی بات کریں گے، سیڈ کی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔